أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے پروردگار جلیل الشان کے نام کی تسبیح کرو، نے انسان کو بنایا پھر اس کے آزا کو درست کیا، اور نے اس کا اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو رستہ بتایا، اور اس نے چارہ اگایا پھر اس سیاہ رنگ کا کوڑا کر دیا، ہم تمہیں پڑھا دیں گے کہ تم فراموش نہ کرو گے، اگر جو خدا چاہے وہ کھلی بات کو بھی جانتا ہے اور چھپی کو بھی، ہم کو آسان طریقے کی توفیق دیں گے، جہاں تک نصیحت کے نافع ہونے کی امید ہو نصیحت کرتے رہو، خوف رکھتا ہے وہ تو نصیحت پکڑے گا، اور خوف بدبخت پہلو تہی کرے گا، قیامت کو بڑی تیز آگ میں داخل ہوگا، پھر نہ مرے گا نہ جیے گا، دیکھ وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا، اور پروردگار کے نام کا ذکر کرتا رہا اور نماز پڑھتا رہا، تم لوگ تو دنیا کی زندگی کو اختیار کرتے ہو، کہ آخرت بہت بہتر اور پائندہ تر ہے، یہی بات پہلے صحیفوں میں مرقوم ہے، یعنی ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں۔